السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ویلکم بیک ٹو مائی چینل سو ٹوڈے آئی ایم گوئنگ ٹو میک فلاور واس بائی یوزنگ گلاس باٹل فسٹ آف آل آئی اپلائی فیویکول ود دا ہیلپ آف برش میں واس کے ہاف پورشن پہ لگاؤں گی فیویکول تاکہ اس کے اوپر میں ادر ڈیزائننگ کر سکوں ہیئر آئی ایم یوزنگ رائس اور اس کے اوپر مجھے رائس کو پیسٹ کر دینا ہے گلو ہلکا ہلکا ڈرائی ہو چکا ہے تو ایزیلی چاول اپنے آپ اسٹک ہو جائے اور یہ میں نے 10 روپیز کا ایمسل کائنڈ آف یہ جو ہارڈ ویئر کی دکان پہ ملتا ہے اسے میں نے منگا لیا ہے اور یہ دونوں ہی کلے کو آپس میں مکس کرنا ہے اسٹارٹنگ میں تو یہ بہت ہی ٹف اینڈ رف ہے لیکن جیسے جیسے مکس کرتے جائیں گے یہ بہت ہی سافٹ اینڈ مائلڈ سا ہو جاتا ہے ہیئر آئی ایم یوزنگ بیبی پاؤڈر آپ کوئی بھی پاؤڈر یوز کر سکتے ہیں اس سے کیا ہوگا یہ آپ کے ہاتھوں میں اسٹک نہیں ہوگا اینڈ دین آپ کو فلاورس کے چھوٹے چھوٹے پیٹلز بنا لینے ہیں جتنے آپ کو ریکوائرڈ ہوں اور دس پروسیس از ویری انٹرسٹنگ اینڈ مجھے کافی مزہ آ رہا تھا یہ کرتے ہوئے یہاں پر آپ کو تھوڑا اسپیڈ اپ میں بنانا پڑے گا تاکہ کلے جلدی سے ڈرائی نہ ہو ایک بار کلے ڈرائی ہو جائے گا تو آپ اس سے کوئی بھی چیز نہیں بنا پائیں گے سو آفٹر ہول پروسیس آئی جسٹ وانٹ ٹو پینٹ دس بائی یوزنگ وائٹ ایکریلک پینٹ میں وائٹ اس لیے یوز کر رہی ہوں کیونکہ اس کے اوپر جو بھی کلر ہم کریں گے وہ بہت ہی زیادہ دکھ کر کے آئے گا اگر آپ ڈائریکٹلی پینٹ کریں گے تو وہ گرے میں مکس ہو کے اور بھی ڈیپ ہو جائے گا کیونکہ ہماری گلاس ہے جو وہ ٹرانسپیرنٹ ہے تو اس کے اوپر کچھ اٹریکٹیو سا 3D کائنڈ آف ہونا چاہیے آئی ہیو ٹو نیل پینٹس دیٹ از گولڈن اینڈ براؤن شیڈ جو لائٹر شیڈ ہے وہ آؤٹر موسٹ رہے گا اور جو ڈارکر شیڈ ہے وہ انر موسٹ رہے گا اور نیچے جو رائس میں نے اسٹک کیا تھا ہاف باٹل پہ اس پہ بھی میں نیل پینٹ کا یوز کر دوں گلاس باٹل کے اوپر آپ کو جہاں جہاں پر بھی لیوس یا پیٹل اسٹک کرنے ہیں سب سے پہلے آپ کو وہ جگہ پہ فیویکول لگانا ہے اور 1 سے 2 منٹ ویٹ کرنا ہے جب آپ ویٹ کریں گے تو وہ گلو ہلکا سا ڈرائی ہونے لگے گا اس کے بعد جب آپ اس کے اوپر لیوس یا پیٹل لگائیں گے تو اس کی مضبوط پکڑ ہو جائے گی اگر آپ گلو لگاتے ہی لیو یا پیٹل اسٹک کریں گے تو وہ سلپ ہو کے نیچے گر جائے گا آفٹر دس پروسیس آئی فاؤنڈ اٹ ٹو سمپل سو آئی تھنک ٹو پینٹ اٹ بائی یوزنگ 4 ڈفرنٹ کلر لٹرلی آفٹر پینٹنگ یہ اتنا پیارا لگ رہا تھا جیسے میں نے ریڈی میڈ لیا ہے اینڈ اٹس ویری ایزی اینڈ اٹس ویری سمپل یو مسٹ ٹرائی اٹ تو فرینڈس دیٹ فار دس ویڈیو آئی ہوپ یو فاؤنڈ اٹ بی ہیلپ فل اف یس دین پلیز شو می یور سپورٹ بائی گیونگ دس ویڈیو اے بگ تھمس اپ And also let me know in the comment section. What next would you like to see on this channel? Please do remember to subscribe my channel. Hit the bell icon so you never miss a video from me. My name is Alisha and thank you so much for watching. La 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 la